watch here. This is a 20K for Sabina's 20K. And she's got a pair of Monster on scissors. Going there and ultimately paying the sacrifice. وہ شام گئے اور وہاں مشکلات کا سامنا کیا. جب میں نے دیکھا کہ ڈاکٹر عباس نے دوسروں کی جان بچانے کے لیے اپنی جان داؤ پہ لگا دی تو اس جذبے نے مجھے ایک نوجوان کے طور پر بہت متاثر کیا. یہ کتنی خوبصورت بات ہے کہ اتنے سالوں بعد کوئی نوجوان عباس خان کی کہانی سے متاثر ہوا ہے اور جس نے 5 سال محنت کر کے میڈیکل کی ڈگری لی صرف اس شخص کے لیے جسے وہ جانتا تک نہیں تھا. یہ ہمارے لیے بہت جذباتی تجربہ تھا. عباس ہمیشہ انسانیت کے لیے کچھ کرنا چاہتے تھے. وہ یہ سمجھتے تھے کہ میڈیسن ایک ایسا شعبہ ہے جس کے ذریعے لوگوں کی مشکلات کم کی جا سکتی ہیں.